الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى أهلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى أهلك وأصحابك يا نور الله میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، مدنی چینل کے ناظرین، سلسلہ شان نزول لے کر ایک بار پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہیں۔ ابتداءً درود پاک کی فضیلت ہم سماعت کرتے ہیں نبی رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان مبارک عظمت علی شان ہے، جمعرات اور جمعہ کے دن اللہ کے فرشتے نازل ہوتے ہیں اور ان کے پاس سونے کے قلم اور چاندی کے ورق ہوتے ہیں اور وہ ان کے ساتھ لکھتے ہیں جو نبی رحمت صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پاک پڑھتے ہیں۔ صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ سلسلہ شان نزول، جس میں باقاعدہ ہم ایک خاص موضوع کے تحت کسی ایک آیت مبارکہ کا انتخاب کرتے ہیں اور اس آیت مبارکہ میں جو اس آیت مبارکہ کا پس منظر ہے، اس آیت مبارکہ کا سبب اور شان نزول جو کتب میں بیان کیا گیا، اس شان نزول کا ذکر ہوتا ہے اور اس سے جو چیزیں علماء کرام نے اپنی تفاسیر کے اندر ان سے مسائل اخذ کیے یا ان میں تفسیری نکات جو بیان کیے، وہ انشاءاللہ العزیز اس سلسلے میں ہم ان کو اپنا حصہ بناتے ہیں اور بطور خاص قرآن مجید فرقان حمید سے حاصل ہونے والے علوم اور قرآن مجید فرقان حمید سے حاصل ہونے والی وہ باتیں جن کی طرف اللہ تبارک و تعالی اور اللہ کا یہ مبارک کلام ہمیں بلا رہا ہے، رہنمائی کر رہا ہے، ان کا تذکرہ، ان کا ذکر ہم اپنے اس سلسلے میں سنتے ہیں۔ اللہ تبارک و تعالی مجھے بھی آپ کو بھی جو کچھ ہم سیکھیں سمجھیں اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائیں۔ آج ہم جو آیت مبارکہ جس کا ہم شان نزول سنیں گے، سورہ فرقان 19ویں پارے کی آیت مبارکہ ہے، 27 نمبر آیت ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، وَيَوْمَ يَعُضُّ الظَّالِمُ عَلَى يَدَيْهِ يَقُولُ يَا لَيْتَنِي اتَّخَذْتُ مَعَ الرَّسُولِ سَبِيلًا۔ ترجمہ، اور جس دن ظالم اپنے ہاتھ چبائے گا اور کہے گا، اے کاش میں نے رسول کے ساتھ راستہ اختیار کیا ہوتا۔ یہ آیت مبارکہ ارشاد فرمایا گیا ہے کہ وہ وقت یاد کریں کہ جس وقت ظالم حسرت کے ساتھ، ندامت کے ساتھ کہے گا کہ میں کاش رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا ساتھ دیتا، آپ پر ایمان لاتا اور آپ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی پیروی کرتا، آپ کی وہ ہدایت جو آپ لے کر آئے اسے قبول کرتا، تو اللہ تعالیٰ مجھے بھی جنت کا راستہ عطا فرماتا۔ تو یہ اس وقت کی اس کی حسرتیں، اس کی ندامتیں، یہ اس کو کچھ فائدہ نہ دیں گی سوائے اسی حسرت اور اسی پچھتاوے اور اسی ندامت کے۔ یہ آیت مبارکہ اگرچہ کفار کے لیے بالعموم عام تمام کے لیے ہی ہے کہ قیامت کے دن سارے کے سارے اسی طریقے سے ہی حسرت کریں گے کہ اے کاش ہم رسول مکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دین متین کی طرف آ جاتے، ان کی اس پیغام اور ان کی اس دعوت پر اپنے آپ کو حاضر کر لیتے، لبیک کہہ دیتے اور اسلام کو قبول کر لیتے۔
مگر چونکہ انہوں نے ایسا نہ کیا اور اپنی ہی ہٹ درمی پہ رہے، اپنی کفر اور اس گمراہی اور بھٹکے ہوئے راستوں پر گامزن رہے، اگرچہ سارے ہی کفار کے ساتھ یہ معاملہ ہوگا، لیکن یہ بطور خاص اس آیت مبارکہ کا جو ایک شان نزول ہے، پس منظر ہے، وہ انتہائی عبرت والا ہے اور میرے اور آپ کے لیے، بلکہ ہر سننے والے کے لیے، ہر سامع کے لیے، ہر مسلمان کے لیے، اس میں سیکھنے کے لیے اور اپنے ایمان کے تحفظ کے لیے، اپنے ایمان کو پختہ بنانے کے لیے، اپنے ایمان کی حفاظت کے لیے بہت ہی اہم مدنی پھول ہیں اور احکام شرع اس میں موجود ہیں۔ یہ آیت مبارکہ عقبہ بن ابی معیط، عبی معیط کے بارے میں یہ آیت مبارکہ ہے اور اس کا خاص تعلق اسی سے ہے۔ ہوا یہ کہ یہ شخص نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پاس آیا، حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے اسلام کی دعوت دی۔ جب اس کو دعوت اسلام پیش کی گئی تو اس نے اسلام کو قبول کر لیا۔ اسلام کو قبول کیا، بعض کتب میں تفسیر میں یہ بات بیان کی گئی کہ اس نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دعوت کے لیے آپ کو بلایا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کو اس بات پر مشروط رکھا کہ جب تک تم مسلمان نہیں ہو جاتے، اس کلمہ شہادت کی گواہی نہیں دے دیتے، اس وقت تک میں تمہاری دعوت نہیں کھاؤں گا، تمہارے پاس نہیں آؤں گا۔ تو اس نے اس دعوت کو کرنے کے لیے، آپ کو وہ پیغام بھیجنے کے لیے، اس نے اسلام کو قبول کر لیا۔ جب اس نے اسلام کو قبول کیا تو اس کا ایک گہرا دوست تھا عبی بن خلف، یہ مسلمانوں کا بہت بڑا دشمن تھا اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دشمنی میں ہی اس نے وقت اپنا صرف کیا، اور اسلام دشمن جسے کہا جائے، مکے کے اندر یہ وہ شخص تھا کہ جو اسلام کے لیے بہت بڑی ایک رکاوٹ بنا ہوا تھا۔ جو مسلمان ہوتا اس کے لیے یہ رکاوٹ بنتا، مانے بنتا، اس کو طرح طرح کے وساوس میں شکار کرتا، یعنی حتیٰ کہ اسلام سے ورگلاتا، بھگاتا اور دوبارہ اس کو کفر کی طرف بلاتا، اور جو کفر کی حالت میں ہے اور اس کو اسلام کے قریب نہ آنے دیتا۔ تو یہ اس کا دوست تھا۔ اس دوست کو جب پتا چلا کہ میرا ہی یہ دوست عقبہ یہ مسلمان ہو چکا ہے، تو اس نے اس کے ساتھ سخت ناراضگی کا اظہار کیا، اور اپنی ناراضگی اس کے ساتھ اتنی اس کے ساتھ اس نے کی کہ زور ڈالا، دباؤ ڈالا کہ میں تمہیں اس حالت میں کبھی بھی برداشت نہیں کر سکتا، تمہیں اسلام کی راہ کو چھوڑنا ہوگا۔ معاذ اللہ ثم معاذ اللہ، یہ وہ شخص عقبہ جو اسلام لا چکا، جس نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس دعوت حق کو قبول کر لیا، جس نے کلمہ شہادت کی گواہی دے دی، جس نے یہ نور والا راستہ اختیار کر لیا، جو اس ہدایت کو قبول کر چکا، جو اس بھٹکے ہوئے راستے سے توبہ تائب ہو چکا، جو اس گمراہی اور باطل راہوں سے اپنے آپ کو نکال کر نور کے راستوں پر چلا چکا، جو نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دامن سے وابستہ ہو چکا، اس غلامی میں آ چکا، اسلام کا پٹا اس نے اپنے گلے میں ڈال لیا، اب یہ شخص جب اپنی اس دوست کی باتوں میں آیا، اللہ اکبر، تو دوست کی ناراضگی اور دوست کے دباؤ اور زور ڈالنے کی بنا پر اس شخص نے دوبارہ ارتداد کر لیا، یعنی مسلمانی سے اس نے ارتداد کر لیا اور کفر کی حالت میں پھر چلا گیا، جسے اصطلاح میں مرتد کہا جاتا ہے۔ ایک وہ شخص ہوتا ہے جو کافر ہوتا ہے، کافر یعنی غیر مسلم، کافر جو اسلام ہی نہیں لایا، جسے کافر اصلی بھی کہا جاتا ہے، اور ایک ہوتا ہے مرتد، یعنی پھرا ہوا، ارتداد اختیار کیا ہوا۔ یہ وہ جو اسلام تو لے کر آیا لیکن اب کوئی ایسا معاملہ کہ جس کی وجہ سے یہ اسلام سے پھر گیا، اسلام سے باہر ہو گیا، ارتداد کی طرف چلا گیا، تو یہ مرتد ہو گیا۔ جب یہ مرتد ہوا تو اس وقت
نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے اس کے مارے جانے کی، اس کے قتل ہونے کی آپ نے خبر دی، اور یہ خبر آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی یہ جو خبر تھی، یہ جنگ بدر کے اندر یہ باقاعدہ مسلمانوں نے دیکھا، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جو اس کے بارے میں خبر دی تھی، جنگ بدر کے اندر یہ مارا گیا تھا اور اسی طریقے سے یہ قتل ہوا، اس کے بارے میں یہ آیت مبارکہ نازل ہوئی۔ اور آیت مبارکہ میں کیا کہا گیا کہ قیامت کے دن اس کو انتہا درجے کی حسرت ندامت ہوگی، اور اس حسرت میں وہ اپنے ہاتھوں کو کاٹنے لگے گا۔ جب آدمی کو بہت زیادہ افسوس، تو اب کہا جاتا ہے کہ اب اپنے ہاتھوں کو چباتا ہے، کاٹتا ہے، اس کے علاوہ اب اس کے لیے کوئی اور صورت نہیں بچتی۔ تو اس کو بطور خاص ذکر کرنے کا مقصد یہ کہ یہ وہ شخص جو ایک نیکی کے راستے پہ چل پڑا، اسلام کے راستے پہ چل پڑا، کفر سے توبہ تائب کر لی، اس کے باوجود ایک دوست کی خاطر وہ اس طرف دوبارہ پلٹ گیا، اپنے دوست کی خاطر اس راستے پہ دوبارہ چل پڑا، اللہ اکبر۔ تو اس سے ہمیں پتہ چلا کہ برا ہم نشین، برا دوست، یہ اس کا کتنا بڑا وبال ہے کہ وہ آدمی کو اس برے راستے پر دوبارہ گامزن کر سکتا ہے، چاہے وہ کفر والا راستہ ہو، فسق والا راستہ ہو، گمراہی والا راستہ ہو، بد مذہبیت والا راستہ ہو۔ ہم نشین اگر برا ہے تو وہ آدمی کو برائی کی طرف لے کے جا سکتا ہے۔ یہی آج کا ہمارا موضوع ہے، برے دوست کے وبال۔ تو یہ قرآن مجید میں اللہ تبارک و تعالی نے پھر آگے ارشاد فرمایا، کیا ارشاد فرمایا؟ فرمایا کہ یا ویلتا لیتنی لم اتخذ فلانا خلیلا، کہ وہ قیامت کے دن یہ کہے گا، کیا کہے گا؟ ہائے میری بربادی، ہائے میری بربادی، اے کاش میں نے فلاں کو دوست نہ بنایا ہوتا، ہائے میری بربادی، اے کاش میں نے فلاں کو دوست نہ بنایا ہوتا، لقد اضلنی عن الذکر بعد اذ جاءنی وکان الشیطان للانسان خذولا، بے شک اس نے میرے پاس نصیحت آ جانے کے بعد مجھے اس سے بہکا دیا، بھٹکا دیا، گمراہ کر دیا، اور شیطان انسان کو مصیبت کے وقت بے مدد چھوڑ دینے والا ہے۔ شیطان انسان کے لیے ویسے ہی دشمن ہے، اور اس کی اول ترین کوشش یہ ہے کہ اگر کوئی آدمی مسلمان ہے، یعنی شیطان کو سب سے بڑی تکلیف، سب سے بڑی اذیت، سب سے بڑی پریشانی ہی اس بات پہ ہے کہ اس بندے کا ایمان کیوں ہے۔ پہلی بات کہ اس کا ایمان ہی چلا جائے، یہ اپنے ایمان سے ہی ہاتھ دھو بیٹھے، ایمان اس کا ضائع ہو جائے، ایمان اس کا رائگا ہو جائے، سب سے پہلی اس کی کوشش شیطان کی یہ ہوتی ہے کہ اس کا ایمان کسی طریقے سے ضائع کر دیا جائے، اس کا ایمان ختم کر دیا جائے، اور انسان کا وہ دشمن ہے، اس کے پیچھے ہمیشہ لگا رہتا ہے۔ ایمان نہیں تو پھر عمل کے بگاڑ کی طرف آتا ہے، اس کو عمل کے اندر کمزور کرتا ہے، حرام کا ارتکاب کرواتا ہے، برائی کی طرف لے کر جاتا ہے، فرائض اللہ کے جو ہیں ان کو ترک کرواتا ہے، اور جو اللہ کی حرام کردہ چیزیں ہیں ان کے استعمال کرنے پر، ان کاموں کے کرنے پر وہ انسان کو ابھارتا ہے اور ان چیزوں کی طرف لے کر جاتا ہے۔ اس آیت مبارکہ میں یہ ارشاد فرمایا گیا کہ قیامت کے دن انسان کو یہ بڑی، بہت بڑی حسرت ہوگی، وہ یہ کہے گا اے کاش میں نے فلاں کو دوست نہ بنایا ہوتا، اے کاش میں نے فلاں کو دوست نہ بنایا ہوتا، کہ اس نے نصیحت آ جانے کے بعد بھی مجھے بہکا دیا۔ یہ زیادہ حسرت تو اس آدمی کو کہ جو کسی کافر کو ایسا دوست بنایا کہ جس نے اس کو اسلام سے ہی معاذ اللہ
پھیر دیا۔ اسلام سے ہی اس نے اس کو اس کی طرف جو ہے وہ کفر کے راستوں پر چلا دیا۔ وہ تو یہ حسرت سے کہے گا، پکارے گا اور اس طریقے سے چلائے گا، اپنے ہاتھوں کو چبائے گا، لیکن اس وقت کا چبانا، اس وقت کی ندامت، اس وقت کی حسرت، اس وقت کا یہ پچھتاوا اسے کام نہ آئے گا۔ جس وقت اسے یہ سوچنا تھا، دین متین کے احکامات اس کے لیے بالکل واضح ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کی یہ نصیحتیں، یہ آیات مبارکہ، یہ نشانیاں، یہ قرآن، یہ کلام، یہ بالکل واضح واضح دین محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تعلیمات، بالکل واضح واضح انسان کی تعلیم اور تربیت کر رہی ہے، اور اس کو دین پر چلنے اور دنیا بھی کس طریقے سے گزارنے کے قدم قدم پر رہنمائی اللہ تبارک و تعالیٰ عطا فرماتا ہے، اس کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اسے عطا فرماتے ہیں۔ تو قیامت کے دن یہ بہت بڑی ایک ندامت ہوگی، اور اس وقت شیطان کیا کرے گا؟ وہ کچھ بھی نہیں، وہ اس کے جس نے دنیا کے اندر اس کو اتنے بہکامے میں ڈال رکھا، تو وہ قیامت کے دن اس کی مدد کرے گا؟ کچھ بھی نہیں کرے گا۔ وہ تو دنیا میں بھی کسی کے سیدھی جو ہے وہ مدد نہیں کرے گا، قیامت کے دن تو وہ خود اس کے لیے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جو ہے وہ جہنم میں جانا ہے اس نے، وہ خود کیا کسی دوسرے کی مدد کرے گا۔ تو بہرحال اس آیت مبارکہ میں ہمیں دو چیزیں بہت بڑی واضح طور پر پتہ چلی۔ ایک ہے کہ دوست اور ہم نشین، فطری تقاضا یہ ہے، ہر انسان آج چاہتا ہے، رشتہ داری اپنی جگہ ہے، اس کے چچا زاد، خالو زاد، مامو زاد، یہ سب معاملات اپنی جگہ پر ہے، اس کے بھائی ہیں، اس کی بہنیں ہیں، اس کے رشتہ دار ہیں، عزیز اقارب ہیں، لیکن ایک فطری تقاضوں کے تحت دوستی کی طرف میلان ہے، یہ ایک آپشن باقی رہتا ہے، اس کے باوجود وہ دوست ہی کسی کو بناتا ہے اور اس کی طرف ایک رجحان رہتا ہے، جو کہ ایک رشتہ داری سے ہٹ کے ایک آپشن ہر آدمی کے لیے، اور تقریباً ہر آدمی ہی اس میں مبتلا ہوتا ہے، اچھی نیک آدمی بھی ہو یا عام دنیا دار بھی آدمی ہو، اس طرح کے معاملات کے اندر۔ ہاں یہ الگ بات ہے کہ نیک آدمی کی دوستی کسی سے اگر ہوتی ہے تو وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ہی ہوتی ہے، بالکل حدیث مبارک کے اندر یہ بات ارشاد واضح طور پر ارشاد فرمائی گئی ہے کہ الحب فی اللہ والبغض فی اللہ، اللہ کے لیے ہی بغض ہو کسی کے ساتھ، اگر عداوت ہے، دشمنی ہے، تو وہ اللہ کے لیے، اپنی ذات کے لیے نہیں، اپنی انا کے لیے نہیں ہے، اگر ہے تو اللہ کے لیے ہے، اور اگر کسی کے ساتھ محبت کا رشتہ ہے تو وہ کسی لالچ، وہ دنیاوی کسی مال و متاع کے لیے، وہ دنیاوی کسی مفاد کے تحت اس وجہ سے نہیں ہے، اگر محبت کا رشتہ بھی ہے کسی کے ساتھ تو وہ محض اللہ کی رضا کے لیے ہے، یہ میرا بھائی ہے، یہ مسلمان بھائی ہے، میرا اس کے ساتھ محبت کا رشتہ ہے، تعلق ہے، میری اس کے اس تعلق کی وجہ سے یہ خود دین کی طرف مائل ہے، دین کی طرف آتا ہے، دین کی رہنمائی حاصل کرتا ہے، دینی معاملات کی طرف اٹیچ رہتا ہے، تو یہ بہت بڑی نیکی ہے، یہ بہت بڑی اچھی، اس کو اللہ تعالیٰ جزا عطا فرمائے گا۔ اللہ کریم ہمیں ایسے ہی تعلقات اور ایسی ہی دوستیاں رکھنے کی توفیق عطا فرمائے کہ جن میں حب للہ ہو، یعنی محبت ہے تو وہ اللہ کے لیے انسان جو ہے وہ کسی سے محبت کرتا ہے کرے، جبکہ کوئی اور ناجائز بیچ میں ذرائع وغیرہ معاملہ کوئی نہ ہو۔ دیکھیں یہاں بات، یہ بات ارشاد فرمائے گی کہ ہر انسان وہ فطری طور پر رہتا ہی رہتا ہے۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دوست کے لیے ایک بہت بڑا اہم اصول ارشاد فرما دیا، اور کیا ارشاد فرمایا؟ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ المرء علی دین خلیلہ، مرد اپنے دوست کے دین پر ہوتا ہے، المرء علی دین خلیلہ، مرد اپنے دوست کے دین پر ہوتا ہے، فَلْيَنْظُرْ مَنْ يُخَالِلْ، اب وہ دیکھے کہ وہ کس کو خلیل بنا رہا ہے، وہ کس کو دوست بنا رہا ہے،
वो किससे अपना दोस्ती का रिश्ता कर रहा है, जिसके साथ वो दोस्ती का ये ताल्लुक बना रहा है, दोस्ती का ये रिश्ता जिसके साथ बना रहा है, वो उसके साथ वो देखे कि ये ताल्लुक, ये दोस्ती का रिश्ता उसका किस के साथ बन रहा है। दोस्त के दीन पर होने का मतलब ये क्या है, इसके बारे में वाज़े तौर पर उलमा इकराम ने ये बात बयान फरमाई है कि आदमी जिसके साथ उठना, जिसके साथ बैठना, जिसके साथ खाना पीना चलना, ये सब मामला जब होते हैं तो वो अकली तौर पर, फितरी तौर पर, फहम के तौर पर, एक जहनी तौर पर वो उसके तरफ मिलान उसका होता रहता है। अब अगर उसका दोस्त का मिलान अच्छा है, उसकी सोहबत अच्छी है, तो ये भी अच्छी ही तरफ मायल रहेगा, इसका भी उठना बैठना ये मामला दीनी रहेंगे, इसकी जहनी सोचें, इसकी फिक्रें, इसके ये सारे मामला ये दीन की तरफ रहेंगे। लेकिन अगर वही दोस्त इसका माज़ल्लाह दीन से दूर है, या दीन है ही नहीं उसके पास, वो काफिर है, इस्लाम से उसका ताल्लुक ही नहीं, और इसने उसके साथ ताल्लुक बनाया, इसने उसके साथ दोस्ती है, इसने उसके साथ हुब का रिश्ता बनाया हुआ है, तो ये क्या होता है कि ये आस्ता आस्ता आदमी उसकी तरफ मिलान रखते रहता है, हत्ता के बाज़ औक़ात ईमान से ही चला जाता है। और अगर वो मुसलमान है लेकिन बद अमल है या बद अकीदा है, जी हाँ, बद अमल या बद अकीदा, बद मजहबियत वाला है, तो फिर इसकी भी सोचें वैसी, इसकी भी फिक्रें वैसी। यानी आदमी आज के दौर में भी जितना वक्त अपने दोस्तों को देता है, शायद वो ना इतना वक्त अपनी फैमिली को देता हो, शायद वो ना इतना वक्त अपने माँ बाप को देता हो, शायद वो ना इतना वक्त जो है वो अपने बच्चों को देता हो, जितना वक्त उसके दोस्तों के लिए उमूमी तौर पर होता है, जितनी बैठकें उसकी दोस्तों के साथ होती हैं, जितनी दावतें और आना जाना गुफ्तगू उसकी दोस्तों के साथ होती है, वो ऑफिस में भी है तो दोस्तों के साथ अटैच है, वो अगर किसी दावत में भी है, अपने खानदान में भी है, तो लेकिन उसकी अटैचमेंट अपने दोस्तों के साथ है, वो दोस्तों के साथ यूं मिला हुआ रहता है। तो इसलिए हर इंसान को अपने दोस्त के बारे में, हम नशीन के बारे में जरूर देखना चाहिए कि वो किसको दोस्त बनाया हुआ है, ये दोस्त कहीं ऐसा तो नहीं कि उसके दीन के हवाले से बहुत बड़ा उसके लिए नुकसानदेह साबित हो। लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की एक हदीस पाक है, इरशाद फरमाया, बुरे हम नशीन से बचो, बुरे हम नशीन से बचो। इरशाद फरमाया कि तुम उसी के साथ पहचाने जाओगे, यानी जैसे लोगों के पास आदमी बैठता है, उसके साथ जो है वो नशिस्त बर्खास्त करता है, लोग कैसे समझते हैं कि ये ऐसा ही है। अब कोई शराबी के साथ बैठने वाला, उसके साथ उठने बैठने वाला, उसके साथ चलने फिरने वाला, उसके साथ होटलिंग करने वाला, उसको कोई ये तो नहीं कहता कि ये इसके साथ जो चलने वाला है ये बहुत परहेजगार है, ये बहुत नमाजी आदमी है, ये बहुत अच्छा है। लेकिन अगर कोई किसी नमाजी के साथ दोस्ती किया हुआ है, अगरचे वो नमाज ना पढ़ता हो, नमाज ना पढ़ना गुनाह का काम, कस्तन एक नमाज भी बिला इजाजत शरी किसी को भी कजा करने की इजाजत नहीं, लेकिन फिर भी अगर कोई किसी नेकी वाले आदमी के साथ, नेक बंदे के साथ रहता है, तो कम अज कम लोग उससे ये गुमान तो नहीं करते कि ये बुरे काम वाला है, ये ऐसा शख्स है। तो हदीस में फरमाया कि बुरे हम नशीन से बचो, तुम पहचाने जाओगे उससे, बुरे हम नशीन से अपने आप को बचाने का नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम ने ये इरशाद फरमाया। और बुरी बुरी सोहबतें, और वो तो आज के ज़माने में बिलखसूस, जी हाँ, हमें अच्छी सोहबत को देखना चाहिए, अच्छी दोस्ती को, और बुरी, इन दोनों की पहचान भी रखनी चाहिए। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम की एक हदीस मुबारक है, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, कामिल मोमिन के अलावा किसी को हम नशीन ना बनाओ, तुम्हारा खाना परहेजगार ही खाए। कामिल मोमिन के अलावा किसी को हम नशीन ना बनाओ। एक और हदीस पाक में नबी पाक सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से अर्ज की गई, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, कौन सा साथी अच्छा है, कौन सा साथी अच्छा है? इरशाद फरमाया, अच्छा साथी वो है
جب تو خدا کو یاد کرے وہ تیری مدد کرے، اور جب تو بھولے تو وہ تجھے یاد دلائے۔ اللہ اکبر، کتنی خوبصورت علامت بیان کر دی گئی کہ جب خدا کو یاد کرے، نیکی کی طرف آئے، تو وہ تیری اور معاون ثابت ہو، تمہیں خیالات ڈالنے والا نہ ہو کہ یار آج تو چھوڑ دو یہ کام، گھر جا کے کر لینا، آج نماز بعد میں پڑھ لینا، آج یہ کام بعد میں کر لینا، آج پھر کر لیں گے، ارے ابھی پچھلے ہفتے ہی تو ہم نے اجتماع میں شرکت کی تھی، ابھی 15 دن پہلے ہی تو ہم فلاں جگہ گئے تھے، ابھی کچھ اگلے ہفتے کر لیں گے، ابھی یہ کام بعد میں کر لیں گے، یہ نیکی کا کام بعد میں کر لیں گے، یہ فلاں کام یہ کر لیں گے۔ جب اللہ کو یاد کرو، اللہ کی عبادت کرو، وہ دوست تمہاری مدد کرے، تمہارے اس عمل کو اور پختہ بنا دے، اور جب تم بھول بیٹھو تمہیں یاد دلا دے، وہ یاد دلائے۔ یہ اچھے دوست کی، اچھے ہم نشین کی یہ نشانی ہے۔ اور ایک اور ارشاد فرمائی گئی، نبی کریم علیہ السلام نے ارشاد فرمایا، اچھا ہم نشین وہ ہے اسے دیکھنے سے تمہیں خدا یاد آ جائے، اور اس کی گفتگو سے تمہارے عمل میں زیادتی ہو، اور اس کا عمل تمہیں آخرت کی یاد دلائے۔ اچھا ہم نشین، اس کا عمل آخرت کی یاد دلاتا ہو، یعنی وہ خود بھی با عمل ہے، وہ خود بھی عمل کرنے والا ہے، اور تمہیں بھی آخرت کی یاد دلاتا ہے۔ اس کا عمل بھی ایک طرح کا دائی ہے، اس کا عمل بھی پکار پکار کر یہ دعوت دیتا ہے کہ تم جو ہے وہ اس نیکی کی راہ پر چل پڑو، اس اچھائی والے راستے پر چل پڑو۔ اس کا عمل بھی اچھائی کی دعوت دیتا ہے، اس کی گفتگو اچھائی کی دعوت دیتی ہے، اس کی صحبت اچھائی کی دعوت دے رہی ہے، اور اس کی صحبت سے کوئی برا اثر آدمی پر نہیں آ رہا۔ کتنا اعلیٰ اور ہم نشین جو ہے وہ یہ بیان کیا گیا، اس کے اوپر بطور خاص سب کو ہمیں کوشش کرنی چاہیے، ایسے ہی ساتھی ہوں، ایسے ہی اچھے دوست ہوں، جن کی وجہ سے نہ عقیدے میں بگاڑ آئے اور نہ ہی ان کی وجہ سے عمل کے اندر کسی طرح کا بگاڑ آئے۔ قرآن مجید کی ایک اور آیت مبارکہ ہے، دیکھیں اس میں یہ بات بالکل واضح طور پر ارشاد فرمائے گی۔ ارشاد فرمایا، وَكَذَلِكَ جَعَلْنَا لِكُلِّ نَبِيٍّ عَدُوًّا شَيَاطِينَ الْإِنسِ وَالْجِنِّ يُوحِي بَعْضُهُمْ إِلَى بَعْضٍ زُخْرُفَ الْقَوْلِ غُرُورًا۔ اور اسی طرح ہم نے ہر نبی کا دشمن بنایا، انسانوں اور جنوں کے شیطانوں کو، ان میں ایک دوسرے کو دھوکہ دینے کے لیے بناوٹی باتوں کے وسوسہ ڈالتے ہیں۔ یعنی شیطان دو قسم کے یہاں بیان کیے گئے ہیں، کون سے شیطان ہیں؟ ایک ہے شیاطین الجن، یعنی شیاطین الجن، یعنی وہ شیاطین ہیں جن کا تعلق جنات سے ہے۔ جنات والے شیاطین کون سے ہیں؟ یہ ابلیس، لعین اور اس کی اولادیں، اس کے چیلے، یہ سب۔ ایک فرمایا گیا شیاطین الانس، شیاطین الانس یہ کون سے ہیں؟ یعنی وہ شیطان جن کا تعلق انسانوں سے ہے، ان کو بھی قرآن مجید میں شیطان کہا گیا ہے، شیطان کہہ کے ان کو پکارا گیا ہے، اور ان کو شیطان ذکر کیا گیا ہے، بلکہ تفاسیر میں لکھا کہ جنات والے شیاطین اس سے پہلے مقدم اللہ تبارک و تعالی نے جو ذکر فرمایا وہ شیاطین الانس فرمایا، یعنی انسان جو شیطان ہیں ان کا ذکر پہلے فرمایا ہے۔ اور وہ کون ہیں شیاطین الانس؟ وہ جو لوگوں کو کفر کی طرف بلائیں، جو لوگوں کو گمراہی کی طرف بلائیں، ان کو شیطان، انسانوں میں سے شیطان، یہ قرآن مجید فرقان حمید نے ان چیز کو بیان فرمایا۔ ایک اور آیت مبارکہ سماعت کرتے ہیں، اللہ تبارک و تعالی ارشاد فرماتا ہے، فرمایا، وَقَدْ نَزَّلَ عَلَيْكُمْ فِي الْكِتَابِ أَنْ إِذَا سَمِعْتُمْ آيَاتِ اللَّهِ يُكْفَرُ بِهَا وَيُسْتَهْزَأُ بِهَا فَلَا تَقْعُدُوا مَعَهُمْ حَتَّى يَخُوضُوا فِي حَدِيثٍ غَيْرِ إِنَّكُمْ إِذًا مِثْلُهُمْ إِنَّ اللَّهَ جَامِعُ الْمُنَافِقِينَ وَالْكَافِرِينَ فِي جَهَنَّمَ جَمِيعًا۔ اس آیت مبارکہ کے اندر یہ بات ارشاد فرمائی گئی
کہ بے شک تم پر کتاب میں حکم اللہ نازل فرما چکا کہ جب تم سنو اللہ کی آیتوں کا انکار کیا جا رہا ہے، ان کا مذاق اڑایا جا رہا ہے، تو ان لوگوں کے ساتھ نہ بیٹھو جب تک وہ کسی دوسری بات میں مشغول نہ ہو جائے، ان لوگوں کے ساتھ نہ بیٹھو ورنہ تم بھی انہی جیسے ہو جاؤ گے، بے شک اللہ منافقوں اور کافروں سب کو جہنم میں اکٹھا کرنے والا ہے۔ ایک حدیث مبارک بھی اسی سے ملتی جلتی، ارشاد فرمایا کہ جس میں گمراہ لوگوں کی باتیں سننے اور بلکہ ان کے قریب جانے سے بھی منع فرمایا گیا۔ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں آخر زمانے میں دجال، کذاب یعنی انتہائی دھوکے باز جھوٹے لوگ ہوں گے، تمہارے پاس ایسی باتیں لائیں گے جو نہ تم نے سنی ہوں گی اور نہ تمہارے باپ دادا نے، تو ان لوگوں سے دور رہو اور انہیں اپنے سے دور رکھو، کہیں وہ تمہیں گمراہ نہ کر دیں اور کہیں تمہیں وہ فتنے میں نہ ڈال دیں، نہ تمہیں گمراہ کر دیں نہ تمہیں فتنے میں ڈال دیں۔ اب ذرا غور کریں ان آیات کو اور اس حدیث کو، جہاں اللہ کی آیات کا مذاق اڑایا جا رہا ہے، جہاں اللہ کی آیات کے ساتھ معاذ اللہ استہزاء کیا جا رہا ہے یا کفر کیا جا رہا ہے، ایسے لوگوں کے ساتھ نہ بیٹھو۔ اگر کوئی ایسے کے ساتھ بیٹھتا ہے تو وہ اس کا مجمع بڑھا رہا ہے، وہ اس کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے، وہ گویا کہ اس کو فرمایا انکم اذا مثلہم، اس وقت گویا کہ تم اس جیسے ہو اگر تم اسی کے ساتھ بیٹھے ہوئے ہو، اس کی مجلس کو چھوڑ دو، اس کی باتیں سننا چھوڑ دو، اس کا کلام نہ سنو، اس کی صحبت نہ اختیار کرو، جو اللہ کے احکام کے ساتھ استہزاء کرے، اللہ کے احکام اللہ کی آیات کے ساتھ کفر کرے، اس کے ساتھ اپنا بالکل قطعاً کسی طریقے سے کوئی اپنا رشتہ ناتا رکھنے کی ہرگز ہرگز اسلام میں اس کی کوئی اجازت نہیں ہے۔ اور ارشاد واضح طور پر اللہ تبارک و تعالی نے یہ ارشاد فرمایا کہ ان کے ساتھ بالکل نہ بیٹھو، اور حدیث میں فرمایا کہ ایسے کذابوں سے بچو، ایسے جھوٹوں سے بچو۔ اچھا، آج بہت سے ایسے کہ جن میں اس طرح کی جب کوئی بات ہوتی ہے ڈائریکٹ اسلام کے نام پر، اسلام کی بات کہنے کے لیے کہ یہ اسلام کا معاملہ ہے اور اسلام پر کوئی تان و تشنی کرے، ایسا بس اوقات کم ہوتا ہے۔ مسلمان بھی بات کہلانے والے، اسلام کا لبادہ بھی بات اوڑے ہوئے، جو مغربی تعلیم سے زیادہ اپنے آپ کو متاثر سمجھے ہوئے اور دین کی تعلیم سے ایک طرح کے کورے، دین کی تعلیم سے دور، دینی تعلیم کسی طرح کی کوئی موجود نہیں، وہ دین کے نام پر گویا کہ دین کا نام سننا ہی نہیں چاہتے۔ مسلمان تو ہیں، صرف اتنے ہی مسلمان گئے کہ بس ہمارے یہاں بچہ پیدا ہو جائے تو اس کے کان میں اذان دے دو، ہمارے یہاں کوئی میت ہو جائے تو اس کا جنازہ پڑھا دو، اس کے بعد اس کو رہنا کس طرح ہے، اس کو پوری زندگی کیسے گزارنی، اس کی زندگی کے کون سے احکامات ہیں، قرآن کیا کہتا ہے، حدیث کیا کہتی ہے، اس بارے میں کوئی کسی طرح کا نہ کوئی تعلق نہ کوئی غرض، بلکہ الٹا اسلام کے خلاف اپنی زبانوں سے باتیں جو کہ وہ اگلتے رہتے ہیں۔ اپنے آپ کو لیکچرار کے نام پہ ہو، اپنے آپ کو بہت بڑا اینکر کے نام پہ ہو، اپنے آپ کو بہت بڑا کالم نگار کے نام پہ وہ مشہور کیے ہوئے ہوں، لیکن اسلام کی طرح طرح کی باتوں پر تان و تشنی، وہ اسلام کے نام پہ ڈائریکٹ تو نہ بولیں لیکن یہ، ہاں ان کی بات نہیں کر رہا، غیر مسلم کافر تو یہ کام کر ہی رہے ہیں کہ جو اسلام کے خلاف سازشیں ہو رہی ہیں، اسلام کے خلاف ایسے معاملات کر رہے ہیں، وہ تو کر ہی رہے اپنے مشن پہ کام، لیکن یہ وہ افراد ہے جو اسلام کا لبادہ اڑے ہوئے مسلمانوں کے اندر ہی داخل ہو کر مسلمانوں کے دین کو تباہ کر رہے ہیں، مسلمانوں کے دینی طور پر ان کی بنیادوں کو، ان کی اساسوں کو کمزور کر رہے ہیں۔ اور ہمارے بہت سے پڑھے لکھے طبقہ، ہاں دنیاوی طور پہ پڑھا لکھا طبقہ، وہ اپنے آپ کو انہی سے ہی گویا کہ بہت متاثر کیے ہوئے معذرت سے۔ ہمیں بھی اللہ کے حضور حاضر ہونا ہے، ان چیزوں کے ہمیں بھی جواب دینے ہیں۔ اچھا، ایسے بس اوقات یہ بھی ہوتا ہے
اسلام کے حکم کو تو کچھ نہیں کہہ رہے، لیکن تر حقیقت اسی حکم کی طرف ہی اس کا وہ تان و تشنی جا رہا ہوتا ہے، لیکن ادھر نہیں کہہ سکتے تو مولانا کو کچھ کہہ دیا، مولوی حضرات کو کہہ دیا، مفتیان اکرام کو کہہ دیا، علماء کو کہہ دیا۔ تو علماء سے کسی کی ذاتی دشمنی کس کی ہے؟ ذاتی طور پر کیا کسی کی کوئی زمین پہ قبضہ ہے، کسی کی جائیدادوں پہ قبضہ ہے؟ ایسا ہرگز نہیں، لیکن اس کے باوجود وہ علماء وہ دین کی طرف بلائیں گے، وہ پردے کے بارے میں کہیں گے یہ پردے کے خلاف چونکہ باتیں کرنے والے پردے کے خلاف بولنے والے ہیں، اور ڈائریکٹ یہ نہیں کہہ سکتے کہ پردے کو ہی ختم کر دو، پردہ شریعت کا کوئی ایسا مسئلہ نہیں، یہ ان علماء کے اوپر طعن و تشنیع کریں گے، لیکن حقیقتاً وہ معاملہ وہ دین کے اس مسئلے کی طرف آ گئے، دین کے اس حکم کی طرف ہے۔ تو قرآن میں ہمیں واضح طور پر یہ پیغام دیا ہے، ایسے لوگ جو اللہ کی آیات کا استہزاء کریں، اللہ کے احکام کا استہزاء کریں، ان کی ہم نشینی ان کی صحبت سے۔ اچھا، پہلے زمانے میں جو صحبتیں، آج کے زمانے میں بھی ایسی بھی صحبتیں ہیں کہ آدمی کسی سے مل بیٹھتا ہے، کسی سے یہ دوستی ہے، اب تو یہ دوستیوں کا جال اتنا پھیل چکا ہے، انٹرنیٹ، عام دوستی انٹرنیٹ کے ذریعے، اور انٹرنیٹ کا جال اتنا عام ہو چکا ہے کہ آدمی گھر میں تنہا بیٹھے ہوئے بھی ہزاروں کے ساتھ ایسا متعلق اور جڑا ہوا ہے، اور ان ہزاروں کا گویا کہ جو کچھ وہ سوچتے ہیں، وہ فکریں، وہ سوچیں، وہ اس کی طرف بھی منتقل ہو رہی ہیں۔ تو یہ اپنا انٹرنیٹ کا استعمال، سوشل میڈیا کا استعمال، ایسی صحبت، اس سے ضرور اپنے آپ کو دیکھنا چاہیے۔ بہت سے لوگ ایسے کہتے ہیں کہ ہم تو صرف اس سے دین کی بات سیکھتے ہیں، دین کی بات سمجھنے کے لیے۔ ارے ایک دین کی بات ہوگی، لیکن نو باتیں جو اس نے دین کے ہی نام پر ایک وہ مغربی کلچر لوگوں کے اندر ٹرانسفر کرنا ہے اور لوگوں کا ایسا مائنڈ بنا دینا ہے، اب بتائیں کہ کون سی سامنے ایسی ذہن کی پختگی ہے کہ وہ ایک بات لے لے گا اور نو باتوں کا رد کر دے گا کہ ہاں یہ نو باتیں اس نے غلط کی، ایک بات ٹھیک کی۔ علامہ ابن امام ابن سیرین بہت بڑے امام تھے، ان کے پاس ایک شخص آیا اور وہ کہتا ہے میں آپ کو قرآن کی کچھ آیت سنانا چاہتا ہوں۔ آپ نے فرمایا کہ میں تم سے نہیں سنوں گا۔ لوگوں نے کہا کہ علی جا، بعد میں اس کے جانے کے بعد، کہ آپ نے اس سے قرآن کی آیت ہی نہیں سنی؟ وہ قرآن کی آیت کی تو بات کر رہا تھا، ایک اچھی بات کر رہا تھا۔ آپ نے فرمایا کہ یہ گمراہ شخص سے پھٹکا ہوا ہے، میں قرآن کی آیت، قرآن کی ایک اچھی بات کے نام سے، یہ ہو سکتا ہے وہ ایک اچھی بات کے ساتھ اپنی کوئی دوسری گمراہی اور بھٹکی والی بات وہ میرے اندر ایسی جو ہے وہ داخل کر دے، تو میں کیوں اس کی بات سنوں، میں کیوں اس کے قریب جاؤں؟ یہ وہ امام ہیں، وہ فرما رہے ہیں کہ مجھے اس کی بات سننے سے خطرہ ہو، میں اور آپ اس شمار میں آئیں گے۔ تو اس لیے اپنے دین کے تحفظ کے لیے اپنے ارد گرد ضرور دیکھنا چاہیے، اپنے ماحول، اپنی صحبت، اپنے دوستی کا دائرہ کار، اس کو ضرور ہمیں ملاحظہ کرنا چاہیے۔ ہم نے آج کے سلسلے شان نزول میں ابتدانی یہ آیت مبارکہ کا شان نزول سنا کہ عقبا اسلام لایا، لیکن اپنے دوست کی دوستی کی وجہ سے وہ اسلام سے پھر کر مرتد ہو گیا، اسلام سے دوسری طرف چلا گیا، کفر کی حالت میں پھر چلا گیا۔ یہ ایک دوستی کا ہی، بری دوستی کا یہ وبال ہے۔ اللہ تعالی ہمیں اچھے ہم نشین اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ بری دوستی اور بری صحبت، بد مذہبیت اور گمراہیت، اللہ تعالی اس سے بھی ہم سب کو محفوظ رکھے، اور بے ادبی اور بے ادبوں سے، گمراہی اور گمراہوں سے، بد مذہبیت اور بد مذہبوں سے اللہ تعالیٰ مجھے آپ کو سب کو محفوظ رکھے، آمین۔ قرآن قرآن